سب سے پہلے تو میں آپ سبھی حضرات مومنین کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں تنظیم ولی عصر کی طرف سے کہ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت یہاں دیا اور اس شاندار محفل کا حصہ بنے. اس کے بعد رسم ہے, یقیناً یہ عبادت ہے, اس میں شکریہ کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی. جو اس کو جو نصیب سے حصہ مل جائے وہ اس کی خوش نصیبی ہے, لیکن ایک فارمیلٹی ہوتی ہے جسے پورا کرنا پڑتا ہے. اس فارمیلٹی کو پورا کرتے ہوئے میں سب سے پہلے ان علماء حضرات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو علماء حضرات نے ہم لوگوں کا ساتھ دیا اس پروگرام کو, اس پورے جلوس کو کامیاب بنانے میں, اور خاص طور پر احمد علی عابدی صاحب کا جن کا بہت زبردست تعاون رہا. اس کے بعد میں اپنے مقامی شعرا اور مہمان شعرا جو یہاں کے اوپر اپنا دیش کی وقت جنہوں نے ہمیں دیا, ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور بہت مشکور ہیں ان کے. ان کے بعد میں تنظیم ولی عصر کی طرف سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جناب عباس عالم صاحب کا جو بی جے پی وائس پریزیڈنٹ بہادر سینہ کے ہیں, جنہوں نے زبردست طریقے سے پرجوش طریقے سے ہر طریقے سے اس پروگرام کے اندر اس جلوس کے اندر اپنا کوآپریشن دیا اور رہنمائی کی. ان کے بعد جناب سجاد صاحب جو کشمیر سے جن کا تعلق ہے وہ پوری طریقے سے اس پروگرام کے اندر رہے, ان کا شکریہ. امتیاز بھائی کا شکریہ. ڈومری پولیس اسٹیشن کے جو اسٹاف ہیں سینئر صاحب, ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. جے جے پولیس اسٹیشن ان کا سینئر, ان پورے اسٹاف کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. ایڈمنسٹریشن کا جن لوگوں نے پرمیشن دیا ہم لوگوں کو, ان کا شکریہ. عظیم آدمی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے اس پروجیکٹ کو اتنے شاندار طریقے سے پیش کیا اور بڑی محنت کی شعرا اکرام کو جمع کرنے میں. کیسے رفیع صاحب کا شکریہ جنہوں نے اس پروگرام کی نظامت کو اتنے خوبصورت انداز میں ہمیشہ کی طرح پیش کیا. اور ان تمام مومنوں کا, کیونکہ بہت سے لوگ ہیں اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں لیکن نام لینے کا اگر سلسلہ شروع کیا جائے تو کافی لمبا اور طویل ہو جائے گا, کیونکہ کوئی ایک شخص اس پروگرام کو اس طریقے کے اتنے بڑے پروگرام کو جس میں 5 سے 10 ہزار لوگوں کا مجمع, 2 پولیس اسٹیشن کا ڈویژن, یہ ساری چیزوں کا انوالومنٹ ہونا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اور خاص طور پہ میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا مسجد ایرانیان کے مینجمنٹ کا جنہوں نے اپنا پورا تعاون کنٹینیوسلی ہم لوگوں کو دیا اور آج بھی وہ دے رہے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ آگے بھی وہ دیں گے. اور شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں قیصر باغ ہال کا, قیصر باغ مینجمنٹ کا, جن لوگوں نے ہمیں بہت اچھا پروگرام کرنے کے لیے ایک موقع دیا اور ہر سال وہ ہمیں کوآپریٹ کرتے ہیں. اور میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ایک خاص شخصیت کا جن کا کوآپریشن بڑا خاموش رہتا ہے لیکن وہ زبردست طریقے سے رہتا ہے کوآپریشن, اور وہ ہے جناب پرویز ناتی صاحب کا اور حبیب بھائی جن کی فوٹوگرافی اور ویڈیوگرافی آپ انشاءاللہ اب جنریا چینل پر یا کہیں اور اس کو دیکھیں گے اس پروگرام کی نشست کو. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اگلے سال کے لیے اس پروگرام کو منتقل کیا جا رہا ہے. خدا حافظ. میں خصوصاً جناب ارشد مرزا صاحب جو سب کا شکریہ ادا کر رہے تھے تنظیم ولی عصر کی جانب سے, ان کا خصوصی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ پروگرام میں شامل رہے اور ایک پوری ٹیم تیار کی جشن کے لیے, ایک روح بھری جن کی وجہ سے یہ جشن جو ہے منعقد ہو سکا. خصوصاً مسجد ایرانیان کے ٹرسٹیان مینیجر جناب علی نوازی صاحب کا شکریہ کہ وہ بھرپور تعاون اپنا انہوں نے پیش کیا, اور یہ جشن انشاءاللہ سالہ سال اسی طریقے سے آگے بڑھتا جائے گا, اور انشاءاللہ یہ جشن امام زمانہ کی موجودگی میں ہوگا تب مزہ آئے گا. نعرہ حیدری. مومنین کرام ایک اعلان سماعت فرمائیں کہ 30 اپریل 2016
جشن مجاہد گلستان تقدیر کے عنوان سے ایک محفل مقاصدہ جناب علی اصغر اور جناب سکینہ صاحب اللہ علیہ کی شان میں منعقد ہوگا انجمن مشق سکینہ زہریہ کی جانب سے، جس میں عالمی شہرت یافتہ بیرونی شعرا کے ساتھ مقامی شاعران کرام جو ہے اپنا نذرانہ عقیدت پیش کریں گے۔ اس میں بالخصوص آپ لوگوں سے شرکت کی گزارش ہے۔ پر محمد والے محمد صلوات، علی کے نور کا صدقہ دکھائی دیتا ہے، علی کے نور